السلام علیکم فرینڈس، ترکی کی ایک مشہور و معروف کمپنی کی طرف سے جاب چاہیے، یاد رکھیے ترکی کی طرف سے روزانہ کی بنیاد پہ نئی جابز آ رہی ہیں اور اس کے انٹرویو پاکستان کے اندر ایجنسیوں پہ ہونے جا رہے ہیں، اور یہ 100% گارنٹیڈ جاب ہے، پہلے بھی آئی تھی لیکن میں نے جب تک تصدیق کی ہے، ٹھیک ہے، مطلب جب تک میں نے اس کی تصدیق نہیں کرنی تھی تو اس وقت تک میں نے شیئر نہیں کرنی تھی آپ کے ساتھ جابز، آج میں نے تصدیق اچھے طریقے سے جب مجھے ہوئی ہے تب بھی میں شیئر کرتا ہوں، آپ کو پتہ ہے کہ میں پہلے تصدیق کرتا ہوں پھر شیئر کرتا ہوں۔ گوگل اوپن کیجئے، یہاں پہ لکھیے elmcareer.com ILMC یا ٹھیک ہے جیسے آپ سرچ کریں گے آپ کے سامنے زبردست نئی جابز آ جائیں گی، یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں جو جابز کی ڈیٹیلز آئی ہوئی ہے، یہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، یہاں پہ سعودی عرب، یونائٹیڈ اسٹیٹ، کینیڈا، بہت سی کنٹری کی جابز ہیں، لیٹسٹ جابز ہیں ترکی، پاکستانی، اسکرول ڈاؤن کیجئے اور یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ جابس کی ڈیٹیلس ہیں ساری، 18-19 مطلب کل اور پرسوں اس کے انٹرویو جا رہے ہیں، نیچے نمبر ڈیسک دیے گئے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، میرے ساتھ